बेल बजाओ और समा की खबर से बाखबर हो जाओ। तो इससे क्या होगा? खबरें हो या रीएनैक्टमेंट या हो सुबह सवेरे के टोटके, समा की खबर चाहिए तो बेल बजाइए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़ और मैं हूं शहजाद इकबाल। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे सिंध हुकूमत के एहतजाज पर, जो कि अपने ही घर में एहतजाज कर रहे हैं। इसके अलावा प्रोग्राम में बात होगी कि क्या वाकई इमरान खान साहब को 10 अरब रुपए की ऑफर की गई थी, और प्रोग्राम में बात करेंगे 3 बड़ी नाकामियों की, शरीफ फैमिली की 3 बड़ी नाकामियां जो कि अब तक पनामा केस में सामने आई हैं, उस पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात होगी एहसानुल्लाह एहसान के कन्फेशनल स्टेटमेंट की, जो कि आज वीडियो के जरिए हमें दिखाया गया। जमातुल एहरार और टीटीपी जैसी ऑर्गेनाइजेशन का तर्जुमान रह चुका है एहसानुल्लाह एहसान, और ये कहना गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान में हजारों लोगों की जो अमवात हुई है उसका जिम्मेदार ये शख्स है एहसानुल्लाह एहसान। बहुत बड़े बड़े वाकयात जो हुए हैं पाकिस्तान में दहशतगर्दी के, उनमें इन तंजीमों का हाथ था, और एहसानुल्लाह एहसान खुद आकर जिम्मेदारी कबूल करता था इन वाकयात की, जिनमें पंजाब के होम मिनिस्टर शुजा खानजादा की शहादत हो, मलाला यूसुफजई पर हमला हो, पेशावर एयरपोर्ट का वाकया हो, या इसके अलावा कराची में 2 फौजियों का कत्ल हो, ईस्टर के मौके पे लाहौर में सुसाइड बॉम्बिंग, वाघा बॉर्डर में सुसाइड बॉम्बिंग, और इसके अलावा मीडिया के लोगों को थ्रेट करना, मीडिया के खिलाफ फतवे जारी करना, ये तमाम काम टीटीपी और जमातुल एहरार करते हुए आई थी, और इसकी जो जिम्मेदारी कबूल करने की जो जिम्मेदारी होती थी वो इस शख्स की होती थी, एहसानुल्लाह एहसान की। 17 तारीख को ISPR की तरफ से बताया गया था कि इसने अपने आप को सरेंडर किया है, और आज इसका वीडियो बयान सामने आया है। वीडियो बयान में इसने जो बातें कही हैं वो शायद मीडिया के लिए नई ना हो, पाकिस्तानी अवाम के लिए कोई नई बातें नहीं है, वो तमाम बातें ऑन रिकॉर्ड पहले आ चुकी है। लेकिन ये बड़ी अहम चीज़ है कि अब ये बातें आई हैं एक कन्फेशन के तौर पे, और किसकी तरफ से? तर्जुमान टीटीपी, तर्जुमान जमातुल एहरार। तो इसकी इस वजह से अहमियत ज़्यादा है कि वो खुद आके बता रहा है कि किस तरीके से इंडिया और रॉ और NDS जो है पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रही है। लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं कि आज इस स्टेटमेंट में, इस वीडियो पैगाम में उसने बताया है कि क्यों उसका दिल खराब हो गया टीटीपी की से और जमातुल एहरार की तरफ से, क्या वजूहात उसने बयान की अपने वीडियो पैगाम में, सुनिए। जब NDS और राज से मदद लेनी शुरू की तो मैंने उमर खालिद खुरासानी से कहा कि ये जो हम कर रहे हैं ये तो हम यानी कुफार की मदद कर रहे हैं, अपने मुल्क में कार्रवाइयाँ करके अपने लोगों को उनके पैसों से उनकी ये तो एक किस्म की उनकी खिदमत है। तो उन्होंने मुझे कहा कि पाकिस्तान में तखरीबकारी फैलाने के लिए अगर मुझे इसराइल भी मुझे मदद देगी तो मैं उनसे मदद ले लूँगा। अमीर भी एक ऐसे शख्स को बनाया गया जिनका किरदार ऐसा है कि वो उन्होंने अपने उस्ताद की बेटी को के साथ ज़बरदस्ती शादी की और उनको ले गए। एहसानुल्लाह एहसान ने यह भी बताया वीडियो पैगाम में कि क्या कार्रवाइयां होती थी, टीटीपी की, जमातुल एहरार की कार्रवाइयां क्या होती थी, वो भी आज इस वीडियो पैगाम में उसने बताया। चंद मखसूस टोला जो उमरा बने बैठे हैं, लोगों से, बेगुनाह मुसलमानों से बत्ते लेते हैं, उनका कत्लेआम करते हैं, पब्लिक मुकामात पर धमाके करते हैं, स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटी पर हमले करते हैं। तो इस्लाम तो हमें इस चीज़ का दर्स नहीं देता। तमाम पाकिस्तानियों को पता है कि टीटीपी और इसके अलावा जमातुल एहरार जैसी तंजीमें किस किस्म की दहशतगर्दी पाकिस्तान में कर रही हैं, और इसके पीछे कौन है, इस पर भी बहुत बात होती रहती है, बहुत बहस होती रहती है, बहुत तज्जिए होते रहते हैं कि किस तरीके से रॉ अफगानिस्तान के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहा है। बाकायदा स्टेट स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी इस वक्त पाकिस्तान में हो रही है, और इस पर भी एतराफ़ किया और तफसीलात भी बताई एहसानुल्लाह एहसान ने। अफ़गानिस्तान में इन लोगों के NDS और रॉ के साथ ताल्लुक़ात बढ़े, उन्होंने उनको सपोर्ट किया, उनको माली मुआवनत फराहम की और उनको अहदाफ भी दिए, और उन्होंने उनसे हर कार्रवाई की कीमत वसूल की। एक और बात जो अब पिछले 3-4 सालों में वाज़ेह हो चुकी है, और शायद इससे पहले उस पर कन्फ्यूजन थी, वो ये है
کہ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے، گڈ طالبان بیڈ طالبان میں فرق کیا جاتا تھا، اور شاید کچھ لوگ اس بات کی حمایت کرتے تھے کہ ٹی ٹی پی پاکستان میں اسلام نافذ کرنا چاہتا ہے، شریعت نافذ کرنا چاہتی ہے، لیکن وہ بات اب پچھلے 2-3 سال میں ہمیں ختم ہوتی ہوئی نظر آئی ہے۔ ایک نیریٹو پازیٹیو بلڈ کیا، اور آج احسان اللہ احسان نے بھی یہ بتایا کہ کس طریقے سے اسلام کو غلط طریقے سے استعمال کیا جاتا تھا، مس یوز کیا جاتا تھا لوگوں کی ریکروٹمنٹ کے لیے۔ انہوں نے کے نام پر لوگوں کو گمراہ کر کے اپنے ساتھ بھرتی کیا، خصوصاً نوجوان طبقہ جو نعرہ لگاتے تھے، یہ لوگ ان پر خود بھی پورا نہیں اترتے تھے۔ اسلام کا نام غلط طور پہ استعمال کیا گیا، لوگوں کو گمراہ کیا گیا مذہب کے نام پر۔ یہ چیزیں اب مزید واضح ہو چکی ہیں، پہلے بھی ہو چکی تھی اور اب مزید واضح ہو چکی ہیں، لیکن 2-3 بڑے اہم سوالات ہیں۔ احسان اللہ احسان کا مستقبل کیا ہوگا؟ اس کے خلاف کیا مقدمہ چلایا جائے گا یا اس کو معاف کر دیا جائے گا؟ کیا احسان اللہ احسان جو ہے ٹی ٹی پی کا نیٹ ورک ختم کرنے میں مددگار ثابت ہوگا؟ اور اس کے علاوہ کہ کیا ٹرمز آف سرنڈر بھی کوئی تھے احسان اللہ احسان کو جب اس نے اپنے آپ کو سرنڈر کیا؟ اور اس کے علاوہ کچھ اہم سوالات ہیں جو ہم پوچھیں گے۔ اس ہمارے ساتھ موجود ہیں شہزاد چودھری صاحب جو کہ ڈیفنس انالسٹ ہیں۔ بہت بہت شکریہ شہزاد چودھری صاحب پروگرام میں شامل ہونے کے لیے۔ سب سے پہلا سوال یہ ہے شہزاد صاحب آپ سے کہ کیا مددگار ثابت ہو سکتا ہے احسان اللہ احسان اگر ہم نے ٹی ٹی پی کا خاتمہ کرنا ہے یا جماعت الاحرار کا خاتمہ کرنا ہے؟ میرا خیال ہے ایک پورا ٹروو آف انفارمیشن ملنا چاہیے اس سے۔ یہ اسپوکس پرسن رہا ہے، ان کا بہت کلیدی لیڈر رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ ان کے ٹھکانے بتا سکتا ہے، ان کے ٹیکٹکس بتا سکتا ہے، ان کے سوچنے کا انداز شیئر کر سکتا ہے، ان کو فنڈ کون کرتا ہے، وہ کہاں پہ رہتے ہیں، وہ کس طریقے سے یہاں پہ ان کے کون کارندے ہیں جن کو وہ استعمال کرتے ہیں، بیٹرز، فیسیلیٹیٹرز، ان کے اہداف کیا ہوا کرتے ہیں، اہداف کس طرح چنتے ہیں، وہ تمام انویسٹیگیشن۔ یہ جو انٹیلیجنس کا تو یہ تقریباً ایک خزانہ ہے جو کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ہاتھ میں لگا ہے۔ تو میرا اپنا اندازہ یہ ہے کہ اس سے تو بہت کچھ وہ گیپس اگر کوئی تھے پاکستان کی انٹیلیجنس کے پوری انفارمیشن پیکج کے اندر تو وہ اس سے فل ان ہوں گے، بلکہ اس سے بھی زیادہ بڑھ کے آپ کو پتہ چلے گا۔ اور بھارت اور افغانستان کا رول کیا ہے، کس طریقے سے وہ ان گروپوں کو استعمال کرتے ہیں، کن کن موقعوں پہ استعمال کیا جاتا ہے، ٹائمنگز کیا ہوتے ہیں، سوچوں کا جیسے دہشت گردی جس میں سوسائڈ کو استعمال کرتے ہیں، سوسائڈ کو کیسے استعمال کیا جاتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ یہ سب وہ چیزیں جو کہ بہت کارآمد ہو سکتی ہیں پاکستان کے دہشت گردی کے خلاف جنگ کیا جائے۔ شہزاد صاحب اس چیز پر آئی ایس پی آر خاموش ہے کہ کیا اس کا ٹرائل کیا جائے گا، کیا اس کے خلاف مقدمہ چلایا جائے گا، ملٹری کورٹس میں چلایا جائے گا؟ اس چیز پہ مکمل خاموشی ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کوئی ٹرمز آف سرنڈر ہوں گے جس کی وجہ سے اس نے آ کے سرنڈر کیا ہے، کوئی ایسی کنڈیشنز سیٹ کی گئی ہوں گی، یا آپ کے خیال میں اس کے خلاف مقدمہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ چلایا جائے گا؟ یہ تو ایک یونیک معاملہ وہ ہے نا، کیس ہے۔ ایک آدمی ہے جو کہ جس نے اپنے آپ کو ٹرن ان کیا، ہو سکتا ہے داعش کے ڈر سے کیا ہو سکتا ہے اس خوف سے کیا ہو کہ افغانستان میں اب داعش یا اس قسم کے جو گروپس ہیں ان کے خلاف جو بمباری کی امریکہ نے یا روس جس طریقے سے شامل ہونا چاہتا ہے ان کے خلاف ان کو اب کوئی چھپنے کی جگہ نہ ملے۔ ہو سکتا ہے معاملات افغانستان کے جو وہ گروپ جو ان کو مینیج کر رہے تھے، ہینڈل کر رہے تھے، اب ان کے بھی کنٹرول سے باہر ہو گئی ہوں۔ یہ تمام چیزیں جو کہ شاید اس کو اپنی موت سے بچنے کا اندیشہ ہو، شاید اس کا ضمیر جاگ گیا ہو، خدا جانتا ہے، لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں جس کی وجہ سے اس کے اندر یہ تبدیلیاں آئی ہیں۔ اور اب وہ دیکھنا یوں ہوگا کہ جب یہ آدمی آپ کے لیے کتنا کارآمد ہے، جب تک اس کی کارآمد ہے، وہ موجود ہے آپ کے پاس۔ سہولت مرزا کی مثال ہمارے سامنے ہے، اس نے کنفیشن کی، اس نے اتنی دیر انفارمیشن دی، یہ سب کچھ کیا۔ گلبشن یاد کم از کم سال سوا سال تک آپ کے پاس ہے، اور وہ ظاہر ہے کہ وہ سارے اس کو ابھی تک ہم نے اس کی پینلٹی دینے کے بعد بھی ڈیتھ پینلٹی رکھا ہوا ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ ریاست کا جو طریقہ ہے وہ اسٹیٹ کرافٹ کے اندر ٹائمنگ کی جو چوائس ہوتی ہے وہ ریاست کی اپنی ہوتی ہے۔ شہزاد صاحب ٹائمنگ کی تو چوائس ہو سکتی ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ ان دونوں تنظیموں میں جس کا یہ ترجمان رہا ہے ہزاروں پاکستانیوں کا قتل کیا، ہزاروں پاکستانیوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ تو کیا اس شخص کو، ایسے شخص کو چھوڑ دیا جائے گا ان دی اینڈ، یا اس کے خلاف جو ہے مقدمہ چلایا جائے گا؟ نہیں دیکھیے نا، یہ کہاں سے ہماری سوچ میں آتا ہے کہ اس کو چھوڑ دیا جائے گا۔ میں نے آپ کو 2 مثالیں دی، سہولت مرزا وہ کہہ رہے تھے اپروور ہو گیا، ڈیتھ پینلٹی ہو گئی۔ کلبھوشن یادو اس کا بڑا اچھا انٹرویو چلا، وہ ہنس ہنس کے باتیں کر رہا ہے، وہ یوں ہے وہ یوں ہے، اس کے باوجود وہ ڈیتھ پینلٹی ہو گئی۔ اس لیے یہ کہنا کہ کس طریقے سے معاملہ چلے گا آگے، یہ تو ابھی شروعات ہیں، یہ تو پہلا اس کا اسٹیٹمنٹ ہے جو سامنے آیا ہے۔ کتنی اور ڈی بریفنگ اس کی ہونی ہے، کتنا اس سے اور انفارمیشن
टिकली निकाली जाएगी, कहाँ कहाँ तक मामलात को ले जाया जाएगा। और जब देखिए, जब ये हमारा मकसद क्या है, दहशतगर्दी को ख़त्म करना, उस दहशतगर्दी को ख़त्म करने के लिए हर किस्म का जो हमारे पास रिसोर्स है उसको इस्तेमाल किया जाएगा। यानी अगर हमें ये पता लग जाए कि फजलुल्लाह या जो बाकी लोग हैं ये कहाँ कहाँ पे किस जगह पे रहते हैं और कितनी देर जल्दी वो अपने आप को मूव करते हैं उससे दूसरी जगह पे, तो पाकिस्तान के लिए शायद काम आसान हो जाए उस सोच का कला कमा करना, उस लीडरशिप का कला कमा करना। तो मेरा ख्याल है जब तक इससे फायदा लिया जा सकता है लिया जाएगा। हाँ। उसके बाद जब मौका आएगा तो मुकदमे भी चलेंगे और इन लोगों को सजा। जब तक तफ्तीश मुकम्मल नहीं हो जाती, जब तक ये इन्फॉर्मेशन दे रहा है, तब तक तो यकीनन इन्फॉर्मेशन इससे लेनी भी चाहिए। लेकिन टीवी इंटरव्यूज भी होंगे और हम एक नो टॉलरेंस पॉलिसी बना चुके हैं, तो क्या उस पॉलिसी पर अमल दरामद करना है या इजाजत होनी चाहिए कि ये टीवी पे इंटरव्यू भी दे और आकर अपनी बात करें? देखिए, क्या टीवी इंटरव्यू क्यों दे रहा है? इसलिए दे रहा है जिस तरीके से बारहा ये कहा गया, ये आदमी अपनी जुबान से कह रहा है कि हम किस तरीके से पाकिस्तान के जो नौजवान हैं उनको, उनके दिमाग को करप्ट कैसे करते हैं, हम किस तरह इस्लाम का गलत इस्तेमाल करते हैं। अब अगर आपके यहाँ काउंटर नैरेटिव नहीं बन रहा किसी से, कोई आदमी इस चीज़ को काउंटर नैरेटिव इस्टैब्लिश, तो ये काउंटर नैरेटिव की एक शक्ल बनती जा रही है। अगर आप इसको बार बार चलाएंगे, लोगों के दिलों में ये डालेंगे, उनको समझाएंगे कि ये लोग सोचते कैसे हैं, ये सोचने के बाद आपको इस्तेमाल कैसे करते हैं, ये कैसे आपके माइंड्स में इन्फ्लुएंस करते हैं, और उसके बाद फिर अगर आप ये पैगाम जो आज तक हम नहीं दे सके अपनी यूथ को, अपने नौजवानों को, अगर इस दहशतगर्द के हाथों ये पैगाम जा रहा है कि इस तरह हम करते हैं, इस तरह हम इस्तेमाल करते हैं, तो मेरा ख्याल है वो भी एक इफेक्टिव जरिया है। और हमें इतनी जल्दी नहीं होनी चाहिए मुकदमों में डाल के भून देने की, हर एक को लटका देने की। जब तक बैलेंस के अंदर फायदा मिलता है इस आदमी से, वो फायदा लिया जाएगा। और फिर देखिए, जब ये बहुत सारे हो जाएंगे, अगर अल्लाह करे इसको देखते हुए बहुत सारे लोग मेन स्ट्रीम में आ जाए, पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी वापस आए, तौबा करें और रस्ते अपने आप को साफ कर लें, तो वो भी एक एग्जाम्पल इस आदमी ने सेट की है कि भाई ये भी एक तरीका है अपनी जान बचाने का। एक बात तो वाज़ेह है कि पिछले 2-3 सालों में खुदा का शुक्र है ये बहस खत्म हो गई थी कि इस्लाम या शरीयत नाफिज करना चाहते हैं ये लोग, और आज मजीद इसने वाज़ेह कर दिया है कि इस्लाम का नाम किस तरीके से गलत तौर पर इस्तेमाल किया जाता है लोगों को भर्ती करने के लिए। लेकिन एक आखिरी सवाल बड़ा अहम है शहजाद साहब, कि हमें तो ये सारी बातें पता है जो इसने आज कही है, हम इस पर बहुत तबसरे करते रहते हैं, आज एक इंडोर्समेंट मजीद मिली है, इसको आलमी दुनिया में हम कैसे बताएंगे कि पाकिस्तान विक्टिम है, और सिर्फ टेररिज्म का नहीं, स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म का विक्टिम है पाकिस्तान, और वो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म हमारे पड़ोसी ही कर रहे हैं पाकिस्तान में, ये कैसे दुनिया भर को बताएं? तहरीके तालिबान पाकिस्तान, एस्टैब्लिश्ड पाकिस्तान की रियासत की दुश्मन है, अफगानिस्तान में बैठी है, वहां से रियासत पाकिस्तान में हमले, उनका तकरीबन नंबर 2 मैन, कलीदी आदमी आपके हाथों में आया है। वो आदमी जो है वो सब कुछ अब टीवी पे बैठ के बयान कर रहा है। इसके अंग्रेजी तर्जमे होने चाहिए, इसको नीचे वो करके अंग्रेजी का तर्जमा दुनिया भर में चलाया जाना चाहिए। पाकिस्तान ये तमाम काम करे, अपने हमारे टेलीविजन ये काम करें, अंग्रेजी बायलाइन के साथ, उसकी जुबान भले उर्दू इस्तेमाल करे लेकिन बायलाइन के साथ करके इसको चलाया जाए। और फिर ये वो आदमी है जो दुनिया को बता रहा है कि अफगानिस्तान की जमीन पाकिस्तान के खिलाफ कौन कौन इस्तेमाल कर रहा है, किस तरीके से इस्तेमाल कर रहा है और कौन कौन इसके हिस्सेदार हैं। ये वो चीजें एनडीएस है, रॉ है, इंडिया है, अफगानिस्तान की सोच है, ये वो चीजें। आई थिंक दिस इज व्हाट, देखिए हम हमेशा इस चीज पे होते हैं कि माफ कर, कैसे माफ कर दिया जाएगा। एक आदमी जो कि जिसका हिस्सा 144 बच्चों के कत्ल में हो, एपीएस के, और बेशुमार हजारों पाकिस्तानियों के मासूमों का कत्ल का हो, उसको कैसे माफ किया जाता। लेकिन ठहर जाइए, थोड़ा सा सब्र कीजिए, प्रोसेस को चलने दीजिए, देखिए रियासत किस तरीके से चलती है, कैसे लेके आगे उसको काम को अंजाम तक। बहुत बहुत शुक्रिया शहजाद चौधरी, प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ मौजूद है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे सिंध हुकूमत सिंध में ही एहतजाज कर रही है, यानी कि अपने घर में ही एहतजाज कर रही है वफाकी हुकूमत के खिलाफ, जबकि 2 जमातें कराची में बैठकर एहतजाज कर रही है सिंध हुकूमत के खिलाफ। ये क्या मामला है, इस पर मजीद बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से, जो पिछले चंद माह से वफाकी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज करने का ऐलान कर रही है, और ये भी कहते हैं कि पंजाब में हम रिवाइव भी करेंगे। कई मौकों पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने खुद आके कहा है कि हम लॉन्ग मार्च करेंगे हुकूमत के खिलाफ अगर हमारे मुतालबात पूरे नहीं हुए। यही बात उन्होंने पिछले साल अक्टूबर और नवंबर में भी कही। 27 दिसंबर को
खुदा बख्श में मैं लॉन्ग मार्च का ऐलान करूंगा। अगर मियां नवाज शरीफ साहब मेरा डिमांड्स नहीं मानते हैं तो ये जो आपने कल कॉर्नर मीटिंग देखा था, आप फिर रैलीज देखेंगे, आप असली रैलीज देखेंगे। और फिर हुकूमत ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 4 डिमांड्स नहीं मानी और 27 दिसंबर भी आ गई। 27 दिसंबर को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ा जलसा किया गड़ी खुदा बख्श में, और उस जलसे में लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद जिस लॉन्ग मार्च का बार बार कहा गया था कि अगर हमारे 4 मुतालबात पूरे नहीं होंगे तो हम लॉन्ग मार्च का ऐलान करेंगे, उस लॉन्ग मार्च का ऐलान नहीं हुआ। सिर्फ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने यह कहा कि लॉन्ग मार्च की तैयारी करें। आप एक और लड़ाई के लिए तैयार हो जाए। बिलावल भुट्टो मैदान में आ गया है। हमने सियासी लॉन्ग मार्च की तैयारी शुरू करनी है। सियासी लॉन्ग मार्च की तैयारी शुरू करनी है, लेकिन वो लॉन्ग मार्च कहां गया अब तक नहीं पता कि हुकूमत के खिलाफ वो लॉन्ग मार्च होगा या नहीं होगा या कब होगा। ये कहा गया था पीपल्स पार्टी की तरफ से कि जब फैसला आएगा सुप्रीम कोर्ट का पनामा केस पर तो उसके बाद अपनी हिकमत अमली का ऐलान करेंगे। लेकिन आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हुकूमत के खिलाफ एहतजाज किया है, लेकिन वो एहतजाज अपने ही घर में किया, यानी कि सिंध में ही एहतजाज किया है। कराची में धरना दिया गया कायदे आजम के मजार के बाहर। इसके अलावा संडे को उन्होंने कराची में रैली भी निकाली थी, सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज किया था, वो भी वफाकी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज किया था। तो सिंध हुकूमत अपने ही घर में इस वक्त एहतजाज कर रही है वफाक के खिलाफ, लोड शेडिंग के लिए, गैस की लोड शेडिंग के लिए और इसके अलावा पानी के लिए। क्या इससे वफाक पे कोई असर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, और उन दावों को क्या हुआ जिसमें लॉन्ग मार्च की बातें की गई थी, पंजाब में एहतजाज और रिवाइवल की बातें की गई थी, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद सेनेटर सईद गनी साहब। सईद गनी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। ये अपने ही घर में आप एहतजाज कर रहे हैं, सिंध में आपकी हुकूमत है, सिंध में ही एहतजाज हो रहा है, वहां पे सड़कें बंद कर रहे हैं, वहां पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं वफाकी हुकूमत के खिलाफ, क्या असर पड़ेगा इसका? देखिए शहजाद, एक तो ये है कि ये सिर्फ जो पीपल्स पार्टी एक्टिविटीज़ कर रही हैं सिर्फ सिंध तक महदूद नहीं है, ये मुल्क के दीगर हिस्सों में भी हो रही हैं। कल मुल्तान में भी हुआ है, आने वाले दिनों में शायद कल या कुछ दिनों बाद लाहौर में भी होने लगा है, मर्दान में जलसा हुआ, मालाकंड में जलसा हुआ, जंग में जलसा हुआ, उसके अलावा और भी इवेंट्स हमारे होने हैं। और मुल्तान में एक बहुत बड़ा जलसा हम करने जा रहे थे जिसकी पंजाब गवर्नमेंट ने हमें इजाज़त नहीं दी और उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं, लिहाजा हम आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। हमारे साथ एक ये भी बड़ा प्रॉब्लम है। और ये जो इनिशियली हमने जो प्रोटेस्ट अनाउंस की थी, ये पनामा से चूँकि पहले हो गई थी तो उसमें लोड शेडिंग का इशू था, गैस की कमी थी और दरिया सिंध में जो पानी कम छोड़ा जा रहा है वो इश्यूज़ थे। अब ज़ाहिर है कि वो लोड शेडिंग तो पूरे पाकिस्तान में है, लेकिन गैस और जो दरिया सिंध में पानी का इशू है वो सिंध तक महदूद है। तो उस पर हमने सिंध में आगाज़ किया। तो आज जो एहतजाज हुआ है उसमें नवाज शरीफ के इस्तीफ़े का मुतालबा भी किया गया, बल्कि इनफैक्ट सबसे ज़्यादा फोर्सफुली जो है उसी मुतालबे को ज़्यादा की गई है कोशिश। अब इसके बाद 1 मई को कराची में हम जलसा कर रहे हैं। घर में एहतजाज करना, अपने ही सड़कें ब्लॉक करना, अपने ही लोगों को परेशान करना, इससे फर्क क्या पड़ेगा? आपके लोग जिन्होंने आपको वोट दिया है या सिंध में जमातों को वोट दिया है वो परेशान होंगे, इससे वफाक की जात पर क्या असर पड़ेगा या नून लीग की जात पर क्या असर पड़ेगा इससे? एक देखें, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ तो पूरे मुल्क में होनी है ना, उसमें ज़ाहिर है कि वो हमारा वो उस सूबे में भी हो गई जिसमें हम हुकूमत में हैं या दूसरे सूबों में भी हो गई जहाँ हम हुकूमत में नहीं है। अब ये नहीं हो सकता कि हम कराची जैसे बड़े शहर को या पूरे सूबा सिंध को छोड़ दें कि यहाँ हम हुकूमत में इसलिए हम प्रोटेस्ट या कोई एक पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं करेंगे। हमने की, लेकिन हम उसमें एक चीज़ कोशिश करते हैं, और लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ कि तकलीफ लोगों को होती है, लेकिन कोशिश हम करते हैं। 18 अक्टूबर की रैली थी, हमने 16 अक्टूबर को की इसलिए कि इतवार का दिन था, लोगों को कम तकलीफ हो। आसिफ जरदारी साहब आ रहे थे 23 दिसंबर को, वो रैली का प्रोग्राम था, हमने कैंसिल करके एयरपोर्ट के अंदर जलसा किया और शाहरा फैसल को हमने उसमें रोका नहीं, वो बंद नहीं हुई, वो चलती रही। आज भी हमने जिस मकाम पर धरने का प्रोग्राम बनाया था उस सड़क पे नॉर्मली ट्रैफिक बहुत कम होता है और उस सड़क को हमने कोशिश की कि चंद घंटों के लिए सिर्फ बंद करें, लेकिन सड़क आगे पीछे थोड़ा बहुत ट्रैफिक जैम ज़रूर हुआ, लेकिन मजमूई तौर पर शहर में ट्रैफिक रवां-दवां रहा है। तो हम जो भी इवेंट करते हैं उसमें कोशिश करते हैं या तो वो छुट्टी का दिन हो या उसके टाइमिंग मकाम जैसा हो जिससे शहरियों को ये जो अवामी मसाइल हैं जिन पर आज आप वफाकी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं वो तब शुरू हुआ है जब PSP और MQM पाकिस्तान सिंध हुकूमत के खिलाफ एहतजाज कर रही है, वो भी अवामी मसाइल पर है, उनकी बात आपने सुनी नहीं। आप यहाँ उन्हीं मसाइल पर वफाकी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। आप जो है 4 साल सिंध हुकूमत में रहे, इससे पहले 5 साल आप वफाकी हुकूमत में रहे हैं, 1 मेगावाट ना बिजली में इजाफा किया, एक जो है गैस का कोई मंसूबा नहीं लगाया गया,
اور پھر آج آپ احتجاج کر رہے ہیں کہ نہ تو ہمیں گیس ملتی ہے, لوڈ شیڈنگ بڑھ رہی ہے, تو اس میں تو ذمہ دار آپ بھی ہیں, خالی وفاقی حکومت یا نون لیگ تو ذمہ دار نہیں ہے. شہزاد, میں کم از کم آپ سے اس قسم کی باتوں کی توقع اس لیے نہیں کرتا ہوں کہ آپ سمجھدار آدمی ہیں اور چیزوں کو پڑھتے بھی ہیں. ہمارے دور میں تقریباً 3800 میگا واٹ کا اضافہ ہوا تھا, باوجود اس حقیقت کے کہ افتخار چودھری ہمیں کوئی کام کرنے نہیں دیتا تھا. یہ موجودہ کون سے 3800 میگا واٹ کے اگر 2-3 منصوبے مجھے بتا دیں. نہیں, اب ایگزیکٹلی یہ جو بڑے جو اس وقت جو ڈیم بن رہے ہیں وہ سارے پیپلز پارٹی کے دور میں بنے اور آغاز ان کا ہوا, اور اس وقت حکومت جن کوئی منصوبوں ڈیم کو مکمل کر نہیں ہوا ہے رہی جو ہے کہ اس وقت 3800 میگا واٹ دے رہا ہو. پچھلے کئی سالوں سے پاکستان میں کوئی ڈیم مکمل نہیں ہوا ہے. میں ابھی آپ کو کوشش کرتا ہوں, میں ابھی آپ کو شو کے دوران وہ جو اکنامک سروے ہے نا وہ بھیج دیتا ہوں. اس کے اندر 2008 سے لے کے 2017 تک کی انہوں نے بتائی ہوئی ہے کہ کس سال میں کتنی بجلی کے جو ہے نا اضافہ ہوا ہے. خیر یہ بتا دیجئے, یہ پی ایس پی اور ایم کیو ایم پاکستان احتجاج کر رہی ہے. دیکھیں بات سنیں, نہیں یہ جو بات آپ کہہ کے ایسے نہ گزر جائیں. وفاقی حکومت سے حقیقت یہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ جائیے گا, آپ اس پہ تھوڑا کام, میں نے آپ کو پہلے بھی ایک دفعہ ایک چیلنج کیا تھا, آپ نے شاید اس کو مجھے جواب نہیں دیا کہ ہم جب آئے تھے اور جب ہم چھوڑ کے گئے تو ہم نے ریونیو کلیکشن میں تقریباً آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ اکنامک سروے نکال کے دکھائیں گے 3800 میگا واٹ اضافہ ہوا ہے, اور لوگ جانتے ہیں کہ 15-16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ آپ کے دور میں تھی, وہ ابھی نہیں ہے اتنی. صحیح, اس کا جواب دے دیں, پی ایس پی اور ایم کیو ایم کا جواب دے دیں مجھے. اللہ کے بندے میری بات سنیں. انہوں نے اتنے دعوے کیے, اتنے ہمارے دور کے منصوبے شروع کیے ہوئے مکمل ہوئے, اس کے بعد بھی ابھی اگر تھوڑی سی گرمی بڑھی اور ٹیمپریچر 42 اور 43 پہ گیا تو 16-17 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. اللہ خیر کرے, بھی آئندہ جو ہے وہ رمضان کا مہینہ بھی آ رہا ہے, پھر گرمیاں بھی آ رہی ہیں, پتہ نہیں کیا ہوگا, لیکن لوڈ شیڈنگ تو ہوئی ہے, پورے ملک میں ہوئی ہے. سعید غنی صاحب, لیکن عجیب دعوے ہوتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے دور میں شروع ہوئے منصوبے, ہم نے بجلی دی. سی پیک بھی کہتے ہیں کہ ہمارے دور میں شروع ہوا. آج آصف علی زرداری صاحب نے کہا کہ عطا آباد جھیل نہ بناتے تو سی پیک کیسے بنتا. عطا آباد جھیل بھی آپ نے بنائی ہے, مطلب اس کا کریڈٹ بھی آصف علی زرداری صاحب کے لے رہے ہیں کہ میں نے بنائی عطا آباد جھیل, مطلب وہ قدرت کا کارنامہ نہیں تھا. نہیں, آپ کو نہیں پتا کس دور میں بنی ہے. نہیں, آپ کو عطا آباد جھیل بنی نہیں ہے, کس طرح بنائی ہے پیپلز پارٹی نے سر, کس دور میں بنی ہے مجھے پتا ہے, لیکن بنی کیسے یہ بتائیے. عطا آباد کا ہوا تھا, کیا مطلب کیسے بنی؟ عطا آباد جھیل بنی سے ہمارے دور میں بنایا نا بھائی, جھیل بن گئی. میں یہی پوچھا سر کیسے بنی میرے بھائی, اس کے بعد میں ڈیولپمنٹ کا کام ہوا ہے کافی سارا. نہیں, ایک سیکنڈ, وہ جو جھیل قدرتی طور پہ چلے بن گئی, لیکن وہ ایسے تو نہیں چھوڑ دی تھی نا. وہاں تو چائنا نے جو ہمیں سپورٹ کیا ہے وہ کوئی $ملینز انہوں نے دیے ہیں, مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں, کافی پیسہ دیا انہوں نے, وہ پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا ہے. لیکن اس کو سارا بنایا گیا ہے بھائی, وہاں سڑکیں بنی ہیں, وہاں چیزیں ہوئی ہیں. جی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. وہ کہہ رہے آج زرداری صاحب نے کہا جھیل ہم نہ بناتے تو پھر سی پیک نہ ہوتا. میں کہہ رہا ہوں جھیل بنانے میں آپ کا کردار نہیں ہے, اور ڈیولپمنٹ میں ہو سکتا ہے. اگر آپ میرے بھائی, آپ اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ قدرتی طور پر ایک چیز ایسی ہوئی جس سے جھیل بن گئی اور اس کے بعد وہاں کچھ نہیں ہوا, تو یہ پھر آپ کی غلط اطلاعات ہیں. وہاں بہت ساری چیزیں اس جھیل کے قائم ہونے کے مطلب جو بنی ہے نیچرلی, اس کے بعد بہت ساری چیزیں وہاں ہوئی ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ویسے ہی چھوڑ دیا, وہاں سے وہ گرا اور جھیل بن گئی, لانگ مارچ جس کا دعویٰ آپ بار بار کرتے رہے, 27 تاریخ کو بھی کہا لوگوں کو کہ تیاری پکڑے, وہ کب ہونے جا رہی ہے لانگ مارچ؟ دیکھیں, لانگ مارچ بھی احتجاجی تحریک کا ایک طریقہ کار ہے. پیپلز پارٹی نے احتجاجی تحریک شروع کی ہوئی ہے. ہم پنجاب کے ہر شہر میں جانا چاہتے تھے, ہر ضلع میں جانا چاہتے تھے. سیکیورٹی تھریٹس کی وجہ سے ہمیں پنجاب گورنمنٹ سے اجازت نہیں ملی, لیکن ہم آج کر رہے ہیں, اور ملک کے ہر شہر میں اور ہر صوبے میں کر رہے ہیں. اور یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ سلسلہ رکے گا نہیں, اس وقت یہ جاری ہے. اور انشاءاللہ تعالی رمضان کے دوران بھی کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے ایونٹس ہوتے رہیں گے, اور یہ کنٹینیو رہیں گے. ہم حکومت پہ دباؤ بڑھائیں گے. بہت بہت شکریہ. عادل علی شاہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ جب تک وزیر اعظم استعفیٰ نہیں دیں گے وفاقی حکومت کے خلاف ہمارا احتجاج جاری رہے گا. پروگرام میں شامل کرتے ہیں ایک بریک, اس کے بعد مزید بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. اب بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے. پاکستان تحریک انصاف نے ایک اور الزام لگایا ہے حکومت پر. وہ الزام کیا ہے اور ثابت ہوگا یا نہیں, اس پر بات کرنے سے پہلے یہ بتاتے چلیں کہ ماضی میں بھی چند ایسے الزام لگائے گئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جس کو وہ ثابت کرنے میں ناکام رہے. الزام لگایا گیا تھا 35 پنچر کے حوالے سے نجم سٹی پر, اور بعد میں یہ کہا گیا عمران خان صاحب کی طرف سے خود کہ وہ ایک سیاسی بیان تھا,
और इसके बाद एक और इल्जाम लगाया गया था कि उर्दू बाजार से जो है बैलेट पेपर्स छापे गए थे, वो जो है साबित करने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाकाम रही। और अभी रिसेंटली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है, उन्होंने ये कहा था कि धांधली में 2013 के इलेक्शन में जो धांधली हुई थी उसमें उस वक्त के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कियानी भी शामिल थे। और बाद में जब मीडिया का रिएक्शन आया और उनसे सवालात किए गए तो उन्होंने कहा मैंने सिर्फ उनसे वजाहत मांगी है कि एक आर्टिकल में कोट किया गया था तो आप वजाहत कर दें। तो अब जो नया इल्जाम लगा है उसमें इमरान खान साहब कहते हैं कि मुझे हुकूमत की तरफ से 10 अरब रुपए की ऑफर की गई थी कि मैं पनामा केस पर खामोश रहूं। ये कल उन्होंने कहा है पेशावर में शौकत खानम में उन्होंने ये बात कही है। इससे पहले समा के ही प्रोग्राम पे 8 अप्रैल में वो ये कह चुके थे कि मुझे पेशकश हुई थी लेकिन कोई अमाउंट का जिक्र नहीं किया था, किसी शख्सियात का जिक्र उस वक्त उन्होंने नहीं किया था। लेकिन अब वाज़ेह कह रहे हैं कि पनामा केस पे खामोश रहने के लिए मुझे 10 अरब की ऑफर की गई। आज मरियम औरंगजेब साहिबा ने इस पर बात की है और उन्होंने क्या कहा, सुनिए जरा। आप खुद ही अपनी कीमत लगा रहे हैं, खुद ही अपनी नीलामी कर रहे हैं और उसके बाद जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि हम आपको 10 बिलियन रुपीस ऑफर करेंगे चुप रहने के लिए कि जबकि आपका हर एक बोला हुआ लफ्ज हमारे फायदे। इस पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान फवाद चौधरी साहब। फवाद साहब, मरियम औरंगजेब साहबा फरमा रही थी कि इमरान खान साहब जब भी बात करते हैं अपना ही नुकसान करते हैं, तो फिर क्यों हम उनको 10 अरब रुपए देंगे खामोश रहने के लिए? मरियम औरंगजेब साहिबा भी बच्ची हैं, उनको नहीं पता कि नवाज शरीफ साहब की माजी की सियासत क्या रही है और ये जो इल्ज़ामात हैं नवाज शरीफ साहब पे, इनकी क्या माजी में रहा है। नवाज शरीफ साहब की सियासत शुरू ही छांगा मांगा से हुई है और छांगा मांगा एग्जैक्टली यही इल्ज़ाम था। उसके बाद साबिक आर्मी चीफ जनरल आसिफ नवाज साहब के हवाले से मियाँ शरीफ साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम आया कि उन्होंने BMW गाड़ी दी थी और उसका जो की रिंग था उसकी जो कीमत थी उसमें जो डायमंड था वो BMW से ज़्यादा महंगा था। उसके बाद इल्ज़ाम लगा कि उसामा बिन लादन से उन्होंने पैसे लिए, जो पैसे जो हैं वो आगे डिस्ट्रीब्यूट हुए। असगर खान केस हमारे सामने है जिसमें ये बात आती है कि नवाज शरीफ साहब ने उस वक़्त की एजेंसीज़ के साथ मिलकर पैसे डिस्ट्रीब्यूट किए। जो इल्ज़ामात हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब के ऊपर वो तो एक कितने उनकी तो कह लें कि इतनी एक लंबी तारीख है जिसके ऊपर कोई दो राय ही नहीं है कि जो नवाज शरीफ साहब की सियासत रही है। जो इल्जाम इमरान खान साहब लगा रहे हैं, इमरान खान साहब तो सबसे बड़े हरीफ हैं, सबसे बड़े मुखालिफ हैं नवाज शरीफ साहब के, उनको पेशकश करना इस मौके पे जब पनामा केस इतना हॉट हुआ। और इमरान खान साहब ने आज कहा है कि सिर्फ 2 हफ्ते पहले की बात है, 2 हफ्ते पहले तक तो सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई भी खत्म हो चुकी थी, जजमेंट का इंतजार कर रहे थे, तो 2 हफ्ते पहले क्यों पेशकश की गई होगी इस चीज की इमरान खान साहब को? ये तो पेशकश करने वाले बेहतर बता सकते हैं, लेकिन खरीदा तो मुखालिफों ही को जाता है। इमरान खान साहब को तो पता है ना कि किसने ऑफर किया है, बात आगे तो फिर जब आप मुझे बताते हैं कि माजी में किस किस को खरीदा है, तो इमरान खान साहब के पास तो मौका है, वो बताएं कि किसने आके ऑफर की थी। ये फिर एक दफा उन्होंने एक शोशा छोड़ दिया, लेकिन अगर आप नाम नहीं बताएंगे, इसकी तफ्तीश होना जरूरी है कि ये इल्जाम सच्चा भी है या झूठा इल्जाम है, नाम तो बताएं कम से कम। आप समा खबर देता है, उसको अगले दिन तरदीद आती है, लेकिन उस तरदीद को पर से नहीं लिया जाता, कंडक्ट से तय किया जाता है कि इस तरदीद में कितना वजन है। अखबार में आप देखिए खबर छपी कि उन्होंने अपने वकला के ऊपर अदम एतमाद का इजहार किया, उन्होंने एक तरदीद जारी की, लेकिन क्या ये तरदीद काफ़ी है उनके इस कंडक्ट को साबित करने के लिए? मामला ये है कि सियासत में जो तरदीद है या जो बात है वो उस वक्त तक उसका वजन नहीं होता जब तक कंडक्ट उसको वेरीफाई ना कर दे। जो कंडक्ट है इस वक्त शरीफ इमरान खान साहब भी तो कुछ बताने के लिए तैयार नहीं है ना, वो सिर्फ ये बता रहे हैं कि कोई शख्स जो है शहबाज शरीफ को भी जानता है, मुझे भी जानता है, वो पेशकश लेकर आया था, वो कौन साहब थे, इसकी बाकायदा तफ्तीश होना जरूरी नहीं है। आप समझते हैं, आप तो हर केस को सड़कों पे लेके जाते हैं, अदलिया में लेके जाते हैं कि किस शख्स ने हुकूमत के 10 अरब रुपए आपको देने की ऑफर की, इसकी तो बाकायदा तफ्तीश होनी चाहिए। इसको तो आपको कोर्ट में लेके जाना चाहिए कि हुकूमत का खजाने से जो है आपको रिश्वत देने की कोशिश की गई है। जी अच्छा, अब इसमें मामला ये है कि आप एक खबर ब्रेक करते हैं और आप उसके बाद इंसिस्ट करते हैं कि मैं अपना सोर्स नहीं डिस्क्लोज करूंगा। आप ये क्यों इंसिस्ट करते हैं? आप इसलिए इंसिस्ट करते हैं क्योंकि हम जर्नलिस्ट हैं, उसकी प्रोटेक्शन इंपॉर्टेंट है। हम जर्नलिस्ट हैं, हमारा काम है एपिसोड्स को प्रोटेक्ट करना। नहीं, जरा मुझे नॉलेज। अच्छा, क्या आप ये कह रहे हैं कि एक सहाफी का काम है एपिसोड्स को प्रोटेक्ट करना, तो इमरान खान साहब का काम है कि कोई रिश्वत देगा उसको प्रोटेक्ट करेंगे इमरान खान साहब। इमरान खान की भी जिम्मेदारी है। जो आदमी लेकर आता है, जो ऑफर करता है, ताल्लुक है, फर्ज है कि उसको प्रोटेक्ट किया जाए। और ये बात तय करना कि किसका नाम कब डिस्क्लोज करना है,
یہ جو عمران خان ہیں وہ طے کریں گے کہ کس کا نام کس وقت ڈسکلوز کرنا ہے. مناسب وقت پر بتایا جائے گا, لیکن کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ جیسے 35 پنچر کے ساتھ ہوا. سر سوال سن لیجئے میرا, 35 پنچر کے ساتھ جو ہوا آپ کے سامنے, عمران خان صاحب نے انٹرویو میں آ کر کہا وہ ایک سیاسی بیان تھا. اردو بازار والی بات آپ کے وکلا کبھی آ کے کمیشن میں لے کر نہیں آئے. اس کے علاوہ ابھی جو کیانی کے حوالے سے نعیم الحق صاحب نے الزام لگا دیا تھا, اس کو بھی واپس لینا پڑا. انہوں نے آ کے کہا تھا کہ کیانی صاحب کا رول تھا دھاندلی میں, بعد میں انہوں نے کہا نہیں میں نے تو صرف وضاحت مانگی ہے. یہ والا حال تو نہیں ہوگا اس الزام کا بھی؟ جو الزامات دھاندلی کے لگائے گئے تھے وہ دھاندلی کے جوڈیشل کمیشن کے سامنے پیش ہوئے. تحریک انصاف کے پاس تفتیش کا کوئی ادارہ نہیں ہے, ہم کو تفتیشی ادارہ نہیں ہے. جو الزامات لگائے گئے تھے وہ رکھے گئے تھے. تفتیش ان لوگوں نے کی جو حکومت میں تھے. جب ہم حکومت میں آئیں گے اور تفتیش کریں گے تو آپ کی ان سوالوں کی بھی تشفی ہو جائے گی اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا کیا ہوا تھا. اور پاکستان میں 97 کے الیکشن کا بیان واپس لیا گیا تھا عمران خان صاحب کی طرف سے. 2013 کے الیکشن نعیم الحق صاحب نے کیانی صاحب پہ الزام لگایا, وہ ہمیشہ طرف سے واپس لیا گیا تھا. 35 پنچر کا بیان عمران خان صاحب نے خود واپس لیا تھا, انہوں نے بات نہیں تھی. ابھی آنے دیں, حکومت آنے دیں, تفتیش اس وقت ہوگی جب پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی. ابھی تو معاملہ ہے ان کے ہاتھ میں جن پہ الزام لگ رہے ہیں. فواد صاحب میں ان الزامات کی بات کر رہا ہوں جو کہ پی ٹی آئی کی طرف سے لگائے گئے تھے اور بعد میں اگلے انٹرویوز میں ان الزامات کو واپس لے لیا گیا تھا. بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب, پروگرام میں ہمیں آپ نے جوائن کیا. ایک بریک لیں گے اور اس بریک کے بعد بات کریں گے کہ پاناما کیس کی ججمنٹ میں 3 بڑی ناکامیاں شریف فیملی کی سامنے آئی ہیں. وہ 3 بڑی ناکامیاں کیا ہیں ان پر بھی بات ہوگی, اور کیا ان ناکامیوں کی وجہ سے اب سارا ملبہ جو ہے اپنی وکلا کی ٹیم پر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے شریف فیملی کی جانب سے, اس پر بھی بات ہوگی. Stay with us. ویلکم بیک ناظرین, اب بات کرتے ہیں پاناما کیس کے حوالے سے. پاناما کیس کی ججمنٹ کے بعد یہ تو واضح ہے کہ شریف فیملی کو چند ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے. 3 بڑی ناکامیاں کیا رہی ہیں اب تک اس کیس میں, وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. نواز شریف صاحب کو کیس سے الگ کرنے میں شریف فیملی اور ان کے وکلا ناکام رہے. بڑی کوشش کی گئی تھی, وکیل بھی الگ الگ تھے, بچوں کے وکیل الگ تھے, نواز شریف صاحب کے وکیل الگ تھے. پہلے دن سے یہ موقف اختیار کیا گیا تھا کہ پاناما کیس میں نواز شریف صاحب کا نام نہیں ہے. اس کے علاوہ جو شریف فیملی کا بزنس ہے یا یہ جو اپارٹمنٹس ہیں ان سے نواز شریف صاحب کا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو تفتیش کے لیے کہا گیا ہے, جو جی آئی ٹی بنے گی, اس میں نواز شریف صاحب نے پیش ہونا ہے. تو یہ سب سے بڑی ناکامی رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کو اس کیس سے الگ کرنے میں ناکام رہے ہیں. جو دوسری بڑی ناکامی ہے وہ ہے لنڈن فلیٹس کی منی ٹریل کے حوالے سے. وہ اب تک ثابت نہیں ہو چکی ہے. مکمل طور پہ منی ٹریل مسترد کی گئی, مکمل طور پہ قطری لیٹر کو مسترد کیا گیا ہے, اور ابھی بھی جواب دینا باقی ہے کہ ان اپارٹمنٹس کے لیے پیسہ کہاں سے آیا ہے. جو تیسری بڑی ناکامی شریف فیملی کے لیے رہی ہے وہ ہے فلیٹس کی اونرشپ کے حوالے سے. کہا تو گیا تھا کہ حسین نواز اونر ہے, لیکن پھر بھی پاناما کے کاغذات کچھ اور کہتے ہیں. شک نواز شریف پہ جاتا ہے کہ شاید یہ اپارٹمنٹس ان کے ہوں کیونکہ ان کی بچوں کی عمر کم تھی. تو اب تک یہ بھی واضح نہیں ہو سکا ہے کہ ان اپارٹمنٹس کے حقیقی اونر کون ہے, اور یہ سوالات تمام سوالات سپریم کورٹ نے اپنے آرڈر میں لکھے ہیں. اور شاید یہی وجہ ہے کہ اس وقت شریف فیملی جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے یا ان کے حوالے سے یہ کوٹ کیا جا رہا ہے کہ ان کے وکلا ان کا کیس ٹھیک طریقے سے پریزنٹ نہیں کر سکے. جس طریقے سے قطری لیٹر کو پریزنٹ کیا گیا اس سے ان کے کیس کو نقصان ہوا ہے. اکرم شیخ صاحب نے جو کہ ابتدائی ٹیم میں تھے, لائرز کی ٹیم میں تھے شریف فیملی کے, انہوں نے آج ایک خط لکھا ہے جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ میں نے وہی کام کیا جو میرے کلائنٹس نے مجھے بتایا گیا تھا. جس طریقے سے قطری لیٹر پریزنٹ کرنے کا کہا گیا تھا بالکل اسی طریقے سے لیٹر پریزنٹ کیا گیا. میرا اوپینین ضرور ہوتا تھا لیکن فائنل سے ہمارے کلائنٹ کی ہوتی تھی. تو یہ کیا معاملہ ہے, اب وکلاؤں پہ کیوں جو ہے یہ بلیم ڈالا جا رہا ہے کہ انہوں نے کیس ٹھیک طریقے سے پریزنٹ نہیں کیا, جبکہ شریف فیملی یا نون لیگ بار بار یہی کہہ رہی تھی کہ مکمل ایویڈنس جو ہمارے پاس تھا وہ ہم نے عدالت میں جمع کروا دیا ہے. اس پر ہم مزید بات کریں گے. ہمارے موجود ہیں جسٹس ریٹائرڈ انور منصور صاحب, سابق اٹارنی جنرل ہیں. بہت بہت شکریہ انور منصور صاحب وقت دینے کے لیے. ذرا بتائیے گا کہ کس کی ذمہ داری ہوتی ہے, کلائنٹ کے کہنے پہ کیس لڑا جاتا ہے یا یہ وکیل کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ کس طریقے سے کیس لڑ رہا ہے, کیا ایویڈنس پریزنٹ کر رہا ہے, کس طریقے سے پریزنٹ کر رہا ہے؟ بہت بہت شکریہ. جو اس پہ ایشو ہے وہ بیسیکلی یہ ہے کہ جب کوئی کلائنٹ ایک وکیل سے کوئی انسٹرکشنز دیتا ہے فیکٹس کے اوپر,
تو ظاہر ہے کہ وہ فیکٹس کو تو ہم ایک وکیل جو ہے اسی فیکٹ کو سامنے لے کے چلتا ہے، مگر اگر کوئی فیکٹ ایسا ہے جس سے کہ کوئی ڈسپیوٹ کریٹ ہو رہا ہے یا کوئی ایسا چیز ایسی ہے جو کہ ڈسپیوٹڈ ہے، اس صورت میں وکیل کا کام یہ ہوتا ہے کہ اپنے کلائنٹ کو کیٹیگوریکلی سمجھائے کہ کیوں یہ پیش کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے۔ قانون تو یہ ہے کہ وکیل کے ہاتھ میں جو چیز آئے گی فیکٹ کے طور پر اور جو اس کے کلائنٹ اس کو انسٹرکٹ کرے گا وہ اس کو اسی طریقے سے رکھنا ہے اور قانون کے حساب سے اس کو پیش کرنا ہے۔ تو اس لیے یہ وکیل کے اوپر نہیں ہوتا ہے بلکہ کلائنٹ کی کیٹیگوریکل انسٹرکشنز ہوتی ہیں جس کے اوپر ایک فیکٹ کو بتایا جاتا ہے۔ جی سر، اب تک ہم نے دیکھا ہے ان آف شور کمپنیز یا فلیٹس کے حوالے سے جو منی ٹریل کی بنیاد ہے وہ یہ قطری لیٹر تھا جس کو بار بار ڈیفینڈ بھی کیا گیا ہے شریف فیملی کی طرف سے، ان کے کونسل کی طرف سے، عدالت میں یا ٹی وی اور میڈیا پہ پی ایم ایل این کی طرف سے ڈیفینڈ کیا گیا ہے۔ اور اگر آج یہ کہا جا رہا ہے کہ اس لیٹر کو ٹھیک طریقے سے پریزنٹ نہیں کیا گیا جس طریقے سے کرنا چاہیے تھا، یہ کنفیوژن کی وجہ آپ کو کیا نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے یہ میرے بھی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کس طریقے سے پریزنٹ کیا جاتا۔ اگر ایک قطری خط آیا ہے کسی طریقے سے بھی پریزنٹ کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کورٹ کو باور کرایا جائے کہ ایک ڈاکیومنٹ اور ہے جو کہ دیکھا جائے گا، اس کے علاوہ تو کوئی اور طریقہ ہے نہیں پریزنٹ کرنے کا۔ اگر نواز شریف صاحب نے یا کسی اور نے وہ ڈاکیومنٹ وکیل کو دیا اور وکیل سے کہا کہ آپ کورٹ کو یہ بتائیں کہ منی ٹریل جو ہے وہ اس سے ڈاکیومنٹ سے ثابت ہو جاتی ہے، تو اس صورت میں اس کے پاس کوئی چوائس نہیں ہوتی ہے علاوہ اس کے کہ وہ یہ بات کہے۔ مگر وکیل کا کام کہاں آتا ہے کہ وکیل کا کام یہ ہے بیسیکلی کہ جب کوئی ڈاکیومنٹ لے کے آئیں تو اس کا بیک گراؤنڈ کمپلیٹ اس کے نالج میں ہونا چاہیے، اس کا جو نیکسس ہے مختلف اور دوسرے فیکٹ سے وہ اس کے نالج میں ہونا چاہیے۔ اگر وہ نالج میں نہیں ہے اور محض ایک ڈاکیومنٹ لا کر کورٹ کے سامنے رکھ دیا بغیر کسی نیکسس کریٹ کیے ہوئے، تو پھر اس میں وکیل کی بڑی سخت غلطی ہے، بیکاز وکیل کو کوئی ڈاکیومنٹ ایسا نہیں رکھنا چاہیے جس سے کوئی نیکسس کریٹ نہیں ہو رہا ہے، یا اگر ہو رہا ہے تو کس طریقے سے ہو رہا ہے ایک کاغذ کا ٹکڑا ایویڈنس ہو، وہی ایک کاغذ کا ٹکڑا صرف ایویڈنس ہو، وہی ایک کاغذ کا ٹکڑا پوری منی ٹریل کی بنیاد ہو، تو پھر تو اس میں جو ایویڈنس ہے اسی کی خامی ہوئی، اس پہ آپ وکیل کو تو نہیں بلیم کر سکتے۔ نہیں، یہی تو میں نے آپ کو شروع میں یہی کہا تھا کہ اگر کوئی اور چیز ہے ہی نہیں اور صرف وہ ڈاکیومنٹ دینے کو کہا ہے تو اس میں وکیل کی کوئی خامی نہیں ہے، کوئی غلطی نہیں ہے۔ وکیل وہی کرے گا جو اس کو بتایا جائے گا، بیکاز فیکٹس جو ہیں وہ علاوہ اس کے کلائنٹ کے وکیل کو فیکٹس نہیں پتہ ہو سکتے۔ وکیل صرف ایک لیگل اس پہ وہ ایشوز کریٹ کر سکتا ہے، فیکٹس جو ہیں وہ صرف اور صرف کلائنٹ بتا سکتا ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے دستاویزات ایسے تھے جو کہ وکیل کی جانب سے پریزنٹ نہیں کیے گئے، اس طریقے سے باتیں رپورٹ کی جا رہی ہیں، اور خود نون لیگ کے سینئر رہنماؤں نے آ کے کہا ہے کہ اب ہم جو ٹرائل ہوگا، انویسٹیگیشن ہوگی، اس میں مکمل تفصیلات دیں گے۔ آپ کو امید ہے کہ کچھ مزید بھی آ سکتا ہے؟ کیونکہ بار بار ہمیں عدالت میں تو یہ سننے کو ملا کہ جو مکمل منی ٹریل تھی وہ دے دی گئی ہے۔ آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس سے بڑھ کے بھی کچھ ایویڈنسز شریف فیملی کی طرف سے جمع کیے جا سکتے ہیں؟ اب دیکھیے، جس وقت کہ نواز شریف صاحب نے وہ تقریر کی تھی پارلیمنٹ کے اندر جو کہ نشر ہوئی پورے پاکستان میں اس براڈ کاسٹ کی گئی، اس وقت بھی نواز شریف صاحب نے یہ کہا تھا کہ مکمل ڈاکیومنٹس ہمارے پاس موجود ہیں۔ جب سپریم کورٹ کے اندر یہ کیس آیا تو ظاہر ہے کہ ان کو چاہیے تھا کہ وہ مکمل ڈاکیومنٹس ان کو دے دیتے۔ اگر وہ مکمل ڈاکیومنٹ نہیں دیے گئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کوئی چیز چھپائی ہے یا کوئی چیز ایسی رکھی ہوئی ہے جس میں کہ جو کہ سامنے نہیں لانا چاہ رہے تھے وہ۔ اگر انویسٹیگیٹرز کے پاس اب یہ ڈاکیومنٹ لے کے آئیں گے تو وہ انویسٹیگیٹر کا یہ بھی حق ہوگا ساتھ میں، یہ پوچھیں گے کہ یہ ڈاکیومنٹ آپ کے پاس آئے کہاں سے جبکہ پہلے آپ کے پاس موجود نہیں تھے۔ اور ظاہر ہے کہ اگر یہ بات صحیح ہوگی کہ وہ ڈاکیومنٹس کے ذریعے پروڈیوس کر سکتے ہیں
تو پھر انویسٹیگیٹر کے پاس یہ بھی اختیار ہوگا کہ وہ ان سے کہیں کہ ہمیں اجازت دیں کہ ہم اس کی فورنزک آڈٹ کرائیں. تو یہ سب موجود ہے. اور اگر اب دیں گے تو بعض دفعہ جی انور صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑی ناکامی رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کا نام اب تک کلیئر نہیں ہوا ہے، انویسٹیگیشن میں ان کو بھی شامل کیا جائے گا؟ کیونکہ پہلے دن سے یہ موقف رہا تھا کہ نہ تو پناما ڈاکیومنٹس میں نواز شریف صاحب کا نام ہے، نہ شریف فیملی کے بزنس سے ان کا کوئی تعلق ہے، نہ ان اپارٹمنٹ سے نواز شریف صاحب کو کوئی تعلق ہے، لیکن اب بھی وہ اس کیس میں شامل ہیں، ان سے بھی تفتیش کی جائے گی. دیکھیں، یہ پٹیشن جو فائل کی گئی تھی، یہ 184(3) میں جو آئی ہے، وہ تو کہا یہی گیا تھا کہ یہ نواز شریف کے خلاف ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ کہا گیا تھا کہ یہ ایکچولی بے نامدار ہیں، کہ یہ اگر بچوں کے نام پہ ہے بھی یا اگر آف شور اس میں ان کا نام نہیں ہے تو بچوں کے نام پہ ہے. اس میں سے ایک سوال رکھا گیا ہے، اگر آپ نے غور کیا ہوگا، کہ اتنی کم عمری میں یہ دکھائیں کہ یہ بچوں کے پاس کہاں سے پیسے آئے. اور اگر یہ بات ہے تو ظاہر ہے کہ نواز شریف کا آپ کا نام تو نکل ہی نہیں سکتا تھا کسی صورت میں بھی، جبکہ ان کے وکلاء نے ظاہر کوشش کی بڑی کہ ان کا نام بیچ میں سے نکل جائے. جی. مگر یہ ثابت کرنا کہ اتنی کم عمری میں بچوں کے پاس پیسے کہاں سے آئے، تو وہ چیز ثابت کرنے کے لیے نواز شریف کا نام لکھنا ضروری ہے. اور اگر ان کو انویسٹیگیٹ نہیں کیا تو اصل چیز تو پتہ ہی نہیں چل سکتی آپ کو. صحیح. ایک آخری سوال یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو جو ہے کلین چٹ مل گئی ہے، اور شاید یہ اس بنیاد پہ کہا جا رہا ہے کیونکہ جو 3 نام دیے گئے ہیں جو انویسٹیگیشن میں حاضر ہوں گے ان میں ان کا نام نہیں ہے. لیکن آپ سوالات کا اگر جائزہ لیتے ہیں تو اس میں باقاعدہ لکھا ہوا ہے کہ نیلسن اور نیسکول کمپنی کے مالک کے بینیفیشل اونر اصل میں کون ہے، اور بحث یہی رہی ہے کہ کیا مریم نواز اونر ہے یا حسین نواز اونر ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کلین چٹ مل گئی ہے ان کو یا نہیں ملی ہے؟ دیکھیے، یہ تو ایک سوال بھی رکھ دیا بیچ میں، اور اس میں تو کلین چٹ ملنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. مگر اگر آپ آگے جائیے اسی آرڈر کے اندر تو اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ ہم آرڈر پاس کریں گے 184(3) میں، 187(2) میں، 190 کے اندر، اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ ہم یہ جو آرڈر پاس کریں گے اس کے علاوہ اور بھی کچھ کریں گے، اور جن لوگوں کا نیکسس ہے اس کرائم سے وہ بھی اس کے اندر شامل ہوں گے. یہی کافی ہے بتانے کے لیے کہ ابھی کلین چٹ نہیں ملی ہے ان کو. صحیح. بہت بہت شکریہ انور، آپ نے ہمیں جوائن کیا تھا، اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. 3 بڑی ناکامیاں ہیں. نواز شریف صاحب کا نام نکالنے کی بھرپور کوشش کی گئی، یہ بھی کیا گیا کہ الگ الگ وکیل جو ہیں اسائن کیے گئے، لیکن پھر بھی ان کا نام نہیں نکلا. یہ بھی نہیں پتا چل سکا کہ حقیقی مالک کون ہیں ان کمپنیز کے، یہ بھی ثابت کرنے میں ناکام رہے. اور اس کے علاوہ منی ٹریل کیا تھی، قطری لیٹر، یہ تمام چیزیں جو ہے مسترد کی گئی ہیں. اس پروگرام کا فیڈ بیک آپ ہمیں دے سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا پہ. شو سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.